علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک یا رسول اللہ۔ درود پاک پڑھیے بلند آواز کے ساتھ، الصلوۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک یا رسول اللہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واحسن منک لم ترقت عینی واجمل منک لم تلد النساء، خلقت مبرئا من كل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء، فداک امی و ابی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، فداک امی و ابی و جسدی و قلبی و عینی و روحی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قولنا، اننی فی بحر ہم من مغرق قضیتی سہلنا اشقالنا، یا رب تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں میں ذکر حبیب خدا کر رہا ہوں، یا رب تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں میں ذکر حبیب خدا کر رہا ہوں، شرف حاصل ہے تجھ کو مقبولیت کا، الہی میں تجھ سے دعا کر رہا ہوں، اور عقیدہ درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے اسے چاہیے کہ پھر ذکر مصطفیٰ نہ کرے، لیکن زبان کسی مومن کی ہو نہیں سکتی خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے، زبان وہ کسی مومن کی ہو نہیں سکتی خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے، اور اگر کوئی اپنا بھلا چاہتا ہے اسے چاہے جسے خدا چاہتا ہے، درود ان پہ بھیجو، سلام ان پہ بھیجو، یہی مومنوں سے خدا چاہتا ہے، درود ان پہ بھیجو، سلام ان پہ بھیجو، یہی مومنوں سے خدا چاہتا ہے۔ عزیزان محترم، آج کی عظیم الشان فقید المثال سالانہ عظیم الشان محفل نام حضور کی باتیں اپنے وعدے کے مطابق اپنے مقام پہ انعقاد پذیر ہے۔ میں تمام احباب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے آج کی خوبصورت محفل کو سجایا۔ دعا کرتا ہوں اللہ جس طرح انہوں نے تیرے محبوب کے ذکر کی محفل کو سجایا ہے، اللہ تو ان کے دلوں کو سجا دے، اللہ یہ ساری کاوش کرنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ میرے بھائی پیکر محبت پیکر شفقت، ایک عرصہ گزر گیا ہے حضور کی محبت کے وسیلے سے میرے بھائی سے محبت کا، جناب محترم انور خان عطاری صاحب اللہ ان کو سلامت رکھے، جو بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ ہر سال کی طرح میرے آقا کے ذکر کی محفل کو سجاتے ہیں۔ انشاءاللہ حاضرین محفل کے لیے بزرگیہ قرآن اندازی ایک عمرہ شریف کا ٹکٹ ہے جو آپ احباب میں تقسیم کیا جائے گا، اور دیگر مہمان جب جب تشریف لائیں گے میں آپ کو جو ہے وہ متعارف کرتا چلا جاؤں گا۔ اللہ آپ سب کا یہاں بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ماشاءاللہ داتا نگر سے کرما والا پروڈکشن تشریف لائی میں غزل فرمائی صاحب کی پوری ٹیم کو خوش آمدید، آپ نے بڑی محبت فرمائی، اور آج داتا نگر سے شاہدولا نگر،
اور میں یہ بھی کہہ دوں کہ کرما والا جو ہے داتا نگر سے کرما والی سرکار نگر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ علی پروڈکشن والے بھائی، علی بھائی کو ان کی پوری ٹیم ہے، اللہ ان کو سلامت رکھے، اللہ ان کا یہاں سب کچھ کرنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آپ یہیں پہ بیٹھے ہیں تو ذرا نعرہ بلند کریے، نعرہ تکبیر۔ اچھا اچھا، بہت اعلیٰ۔ میں تو کہہ رہا تھا کہ شاید لائٹوں کی وجہ سے مجھے کوئی بندہ نہیں نظر آ رہا، لیکن آپ تو بول رہے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ ایسے تو نہیں نا بھائی، ابھی تو محفل کی ابتدا ہے، تو ذرا ذوق جذبے کے ساتھ مل کر نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، کیا بات ہے، نعرہ تحقیق، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ آئیے آج کی عظیم الشان محفل نعت کا، اور سب سے پہلے بہت ہی خوبصورت تحریر، اور اس تحریر کو تو میں اپنی تحریر سمجھتا ہوں، تحریک عظمت قرآن کے احباب جو ہے وہ آج کی محفل کی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، اللہ ان کا یہ کرنا بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آئیے ہم نے باری تعالیٰ سے آج کی خوبصورت محفل کا آغاز کرتے ہیں۔ کوئی زبان، کوئی لب خاموش نہیں رہے گا، مل کر پڑھیے یا اللہ، مل کر آپ احباب شامل ہو جائیے گا، مل کر پڑھیے یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، اللہ، یا اللہ، یا اللہ، اللہ، یا اللہ، یا اللہ۔ آپ بھی مل کر پڑھ سکتے ہیں، ہاتھ اٹھا سکتے ہیں، جس کا ہاتھ بلند ہو جائے ہو جائے وہ کتنا خوش نصیب بندہ ہے۔ ہاتھ اٹھا کر مل کر بولیے اپنے بندوں کی سن لے دعائیں، یا اللہ، اپنے بندوں کی سن لے دعائیں، اے خدا بخش دے سب خطائیں، کس کو ہم اپنا ٹکڑا سنائیں، کون سو رہا ہے دل کی صدائیں، یوں ہی روشن رہی شمع ایمان۔ تھوڑا سا سمجھ آئے، یوں ہی روشن رہے شمع ایمان، لاکھ دشمن ہو ظالم ہٹائیں، ہر گھڑی ہم پر تیرا کرم ہو، ہر قدم پر ہو تیری عطائیں۔ اور یہ مصرع سنیے گا، سبحان اللہ کہہ دیجئے گا، کون معبود تیرے سوا ہے، کون معبود تیرے سوا ہے، کس کا دروازہ ہم کھٹکھٹائیں۔ ہاتھ اٹھائیے، مل کر بولیے ذرا، یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ۔ کسی کو ایک، کسی کو ہزار تو نے دیا، کسی کو ایک، کسی کو ہزار تو نے دیا، قمر کو نور، کلی کو نکھار تو نے دیا، کسی کو درد، کسی کو قرار تو نے دیا۔ چوتھا مصرع سنیے گا، اور سبحان اللہ کی صدا بلند کیجیے گا، بڑی توجہ، کسی کو ایک، کسی کو ہزار تو نے دیا، قمر کو نور، کلی کو نکھار تو نے دیا، کسی کو درد، کسی کو قرار تو نے دیا، جسے بھی دیا میرے پروردگار تو نے دیا، جسے بھی دیا میرے پروردگار، جسے بھی دیا، جتنا دیا، جو بھی دیا میرے پروردگار تو نے دیا، جسے بھی دیا
جتنا دیا میرے پروردگار تو نے دیا. سبحان اللہ، بلند آواز سے بول سکتے ہیں آپ؟ آواز نہیں آئی، ایک دفعہ پھر کہیے ذرا سبحان اللہ. مجھے قاری قرآن تک سفر کرنا ہے. اگر آپ اباب توجہ فرمائیں، 26 اکتوبر کو جو گزری ہے، میں کھیوڑا میں تھا، وہاں پہ حضرت سلطان بہو رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کی اولاد کے فرزند آ کر تشریف فرما تھے، تو ان کا نعرہ ہے اللہ ہو حق بہو، یہ ان کا نعرہ ہے. انہوں نے جب یہ مجھے عطا کیا تو پھر غزنفر بھائی بس آمد ہو گئی، اور پھر استاد صاحب کے بھی اور کچھ پاس سے بھی مصرے کہہ دیے، تو اللہ نے بڑا کرم فرمایا. 5 نومبر کو میں اور حافظ طاہر سے اکٹھے تھے، میں نے سیالکوٹ میں یہ کلام پڑھا، تو بینر پر ایک عمرے کا ٹکٹ لکھا تھا. کتنا؟ ایک عمرے کا ٹکٹ لکھا تھا. جب کلام پڑھا تو وہ بانی میں پھر کھڑے ہو گئے، کہنے لگے عمر بھائی اب ایک نہیں اب دو عمرے کے ٹکٹوں کا اعلان کر دیجیے، اتنا یہ خوبصورت کلام ہے. تو آج محفل میں انور بھائی کے پاس بیٹھا تھا، میں نے کہا انشاءاللہ آج ایک ایسا کلام پڑھوں گا، تو میری بات کرنے سے پہلے کہتے ہیں انشاءاللہ عمر بھائی اگلے سال 2 عمرے کے ٹکٹ ہوں گے. تو جو مدینہ جانا چاہتے ہیں ایک دفعہ بلند آواز سے بولے ذرا سبحان اللہ. نہیں بھائی ہاتھ تو اٹھا سکتے ہیں نا، ہاتھ اٹھائیے ذرا جس کے ہاتھ اٹھ سکتے ہیں، مل کر بولیے ذرا سبحان اللہ. ہر بندہ مرشد والا بیٹھا ہے، الحمدللہ ہر بندہ مرشد والا بیٹھا ہے. انشاءاللہ محفل کے آغاز پہ یہ ماحول بن جائے ماشاءاللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، عالم اسلام کے خوبصورت صناخا اللہ رب العزت نے عزتوں سے نواز رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے. ابھی ابھی مہمان مدینہ تھے، ابھی ابھی ان آنکھوں میں گنبد خضرا کی جو ہے وہ زیارت تھی. اللہ ان کو سلامت رکھے، تشریف لا رہے ہیں جناب صاحبزادہ شہزاد تحسین مدنی صاحب، آپ جو ہے آج ہی جو ہے مدینہ شریف سے واپسی ہوئی، اللہ آپ کا یہاں آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے انشاءاللہ. شہزاد بھائی آج یا کل واپسی میرا خیال ہے ہوئی ہے مدینہ منورہ، آج صبح مجھے بتا رہے تھے عمر بھائی کہ 7 نومبر کو صبح میں نے واپسی ہے میری، تو بالکل تازہ تازہ. تو آج انشاءاللہ ہم مدینے کی گلیوں میں گھمائیں گے. آپ کو ذوق نہیں آ رہا؟ سبحان اللہ بولیے ذرا. او بھائی اے بھی اپنا ہی کہہ رہے ہیں جی، وہ گیگیاں روڈ والا آپ کو ذوق یاد ہے، یہ بھی اپنا ہی ہے، بولیے ذرا سبحان اللہ. ہاں ہم سب نے مدینے جانا ہے، اور یہ کتنی قسمت والے ہیں، اللہ ان کو بار بار مدینے کی حاضری نصیب کر رہا ہے. تو ماشاءاللہ ہر بندہ مرشد والا بیٹھا ہے، تو میرا دل ہے اس کو آغاز میں ہی پڑھ دیا جائے، ایک صدائیں لگ جائیں گی. آپ تیار ہیں؟ نوجوان بندہ ضرور بولے گا، یہ ضرب بھی اپنے دل پہ لگائیے گا، مل کر آپ نے بولنا ہے اللہ ہو حق بہو. جو بول سکتا ہے ہاتھ اٹھائے ذرا، مل کر بولیے اللہ ہو حق بہو، اللہ ہو حق بہو، اللہ ہو حق بہو. ہاتھ اٹھا کر، ہاتھ اٹھا کر جو بول سکتا ہے ہاتھ بلند کر کے بولے اللہ ہو حق بہو، اللہ ہو حق بہو. نکاح بھری میں، نگاہ بھری میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، اللہ والوں کی زیر نظر یہ محفل ہے، مل کر بولیے اللہ ہو حق بہو، اللہ ہو حق بہو، اللہ ہو حق بہو. بابر بھائی آپ کے کام آئیں گے، اور غزنفر بھائی آپ بھی مکمل دو ہی دانوں پر یہ تسبیح محبت ہے، جو آئے تیسرا دانا تو تسبیح ٹوٹ جاتی ہے. مقرر وقت ہوتا ہے محبت کی نمازوں کا، ادا جن کی نکل جائے تو قضا بھی چھوٹ جاتی ہے. ارے محبت کی نمازوں میں امامت ایک کو سونپو،
اسے تکنے سے نیچے ٹوٹ جاتی ہے۔ ہاتھ اٹھا کر مل کر بولیے اللہ جنگل گانے پیندے نے کئی دوزخ سہنے پیندے نے جیڑا عاشق ہو کے سکھ ٹونڈے اودی قسمت وچ دیدار دی نہیں چھڈ اکلا نو بن دیوانا کر جان جگر دل نظرانا سر دتیاں جے کر یار ملے پھر اس تو ود بپار بھی نہیں تے اے سمجھ نہ آوے لوکاں نو ماہی کادے نال شہید کرے ٹٹھی یار تے ہتھ تلوار بھی نہیں تے کوئی خالی جاندا وار بھی نہیں اس دنیا بے پرواہی ہے کی دیتا ہے کی دینا ہے چل بلیا یار دے در چلیے اینا ساواں دا اعتبار بھی نہیں۔ عزیزان محترم آج کی خوبصورت محفل کا آغاز اللہ رب العزت کے قرآن سے، تو آئیے تشریف لا رہے ہیں جناب محترم، ہاں میں سے مخاطب ہو رہا ہوں، تشریف لا رہے ہیں جناب قاری تصور علی اور بارگاہ اللہ کے قرآن سے ہمارے دلوں کو منور فرماتے ہیں۔ بہت خوبصورت انشاءاللہ تلاوت قرآن مجید فرمائیں گے اور یقیناً آیات قرآن سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں گے۔ آپ نعرہ بلند کیجئے نعرہ تکبیر، بھائی اب ابتدا ہے مل کر بولیے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، دونوں ہاتھ بلند کر کے بولیے نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت،